پاکستان میں دور کام کو لگے ہیں یہ مشین کا شور جڑا ہے نا کافی زیادہ ہوتے ان کپاس ہٹے نا پہ ہوں یہ ایک پورا گدا ہے یہاں ہوں دوبارہ جڑا کپاس نوی نو ایک لکھی کہ وہ سائڈ کو باہر نکل سی ہوں یہ دیکھو کہ یہ جی پرانی کپاس ہے نا وہ بھی نوی نوی تر تازہ کھا دینی ہے مشین میرا کزن کھڑا ہے اس جڑا ہے نا زیادہ شور جڑا ہے نا ٹریکٹر کا ہے اندر کو تھوڑا جی یہ جڑی پرانی کپا ہے نا یہ کو بھی بالکل نو کھا دینی ہے اندر جڑے پیوے وغیرہ یہ اتنا پہن تھے تو یہ جڑا اتو کہ کپاس ہٹے نا کھڑے بھائی اتو کپاہ نکلتی پی ہے یہ کپاہ والی مشین ہے جڑا یہ ٹوٹلی یعنی کہ کپاہ پیوند کر کے جڑا اپنا بستر وغیرہ باہر ایکسپورٹ تھی جڑی یہ ٹوٹلی یہ کیونکہ اصل گھر واسطے جڑا ہے نا ایک استعمال کریں ہی گل تو بھائی جان اور مشین چلتی کھڑی ہے دھول وغیرہ آئیے جناب تھوڑا سا فیز نیچے کریں گے یہ بھی جڑا ہے نا بہت خطرے والا کام ہے جڑا لالا کرے نا کھڑے کیونکہ دھول وغیرہ ڈیرے پہ کتنی زیادہ ہے شور ہے کافی زیادہ اور اندر بعد جڑا نا یہ کپاہ پیمنٹ تھی پی پیمنٹ سیمنٹ کے بعد جڑا نا بستر وغیرہ جی میں دوبارہ ایک نویں بستر تھی وجہ نرم ملائم سمن کی چاہ سانی ہو تو اتنے کیونکہ سردیاں کے بچ کپاہ دال جڑا نا یہ اصا جڑے بستر وغیرہ بنے ہیں کیونکہ کھا لیں بھائی کے نال تھوڑا جا میں بلاگ بناوا ڈیرے پہ بھی بھی دوبارہ دوبارہ چاہ کے آنے کھڑے یہ دیکھو یہ اتو ہی کپاہ نکلتی پی ہے نا مشین کے تلو یہ اندر تلو آتی پی لال کی حالت دیکھو یہ مشین اتو چلتی ہے تھلے پیوے جڑے ٹوٹلے کٹ کرے نا پہنا گند وغیرہ کچرا جڑا ہوتا چیک کر تول تول جلدی کر کتنی ہے 11 کلو وہ کھول گئی ہے یہ دیکھو یہ مشین چل رہی پڑی ہے کیونکہ آواز جڑا نا گھاٹ آنی پہ شور ہے کافی زیادہ کتنی ہے 6 کلو ایک من کپاہ بچوں نا تقریباً کوئی نکل وی 15 کلو یا 20 کلو کیونکہ ادھے کو زیادہ انہوں کا پیویا کا وزن ہوتا جڑے وہ پیوے پہ نا سامنے وہ والا ہوں اتو یہ لالا مشین سامنے جو سٹے نا پہ جڑے کو کیونکہ شور ہے نا کافی زیادہ ہوئی گلا آواز بھی تھوڑا جہا سمجھ نہیں آتی اتو یہ سٹے نا پہ نا پیوے والی مشین جو اتو وہ کڑی نہیں پی کیونکہ یہ سارے دیہات آنے بہت دور دور یہ بھی پردیسی لوگ ہیں او بل چائے اج جتنی گھر کی کپاہ ہے نا ٹوٹلی ہے چاہیے آدھے اتو میرا کزن کڑے یہ دوبارہ جڑا نا بھائی کپاہ چاہ پیمنت کراؤ کتنے کیونکہ یہ دوبارہ جڑا نا نوی تھی ویسے والے ایک دفعہ یہ تلے جڑا اتو سوراخ کے بچ آئی پی ہے کپاہ یہ اتو جڑا نا لالا پہنا کھڑے وہ دیکھو سامنے ارے بڑا خطرناک کام ہے اتنے چھوٹی جی بھی کچھ ہے اڑ وجے نا چنگاری نکل آئے پورے دے پوری کپاہ کو بھی بھا لگ سکتی ہے کیونکہ پہلے ایک دفعہ پاکستانی مزدور کام کو لگے ہیں یہ مشین کا شور جڑا ہے نا کافی زیادہ ہوتا ہے انہیں کپاس ہٹے نا پہ ہوں یہ کو ایک پورا گدا ہے یہاں ہوں دوبارہ جڑا کپاہ نوی نو ایک لکھی کہ وہ سائڈ کو باہر نکل سی کیونکہ سارے مزدور جڑا منہ کٹی کھڑے جا کر تو کپاس آئی تو مشین اتو نکلتی ہے ٹریکٹر نال چلتی ہے نا یہ شور زیادہ ہے بہت زیادہ ہے میرے کو ان گھوم والا وہ بھی کھڑے اتو میرا کزن کھڑے دیا وہ جڑا ہے نا کپاہ وغیرہ جڑا ساری کٹی کر لینا پہ
ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਬਿਸਰੇ ਵਗੈਰਾ ਨਾ ਪੁਰਾਣੀ ਕਪਾਹ ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਕੋਲ ਥੱਲੋਂ ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਵੇ ਵਗੈਰਾ ਨੇ ਉਹ ਅਲੱਗ ਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਮਸ਼ੀਨ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਖਾਣਾ ਜਦੋਂ ਮਸ਼ੀਨ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਪਾਹ ਵੇਂਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮਸ਼ੀਨ ਦਾ ਸ਼ੋਰ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਨਾ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਘੱਟ ਆਉਂਦੀ ਪਈ। ਟਰੈਕਟਰ ਵੀ ਚੱਲਦੀ ਖੜੀ ਆ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਖਤਰਨਾਕ ਹੈ ਖਤਰੇ ਕੋਲ ਖਾਲੀ ਹੈ। میرے مزدور بھی راہ کھڑے سارے میرے کزن ہے کیا کزن کھڑے تھے کیونکہ یہ کپاس یہ جڑی مشین ہے نا یہ کپاس کاٹ کے اندر کام کا کاٹ کے دکھائی ہے یہ نے تلوا نہیں کرے یہ ٹریکٹر چل دی کھڑی ہے کیونکہ مشین جڑا ہے نا وہ چل دی کھڑے شور جڑا ہے نا ٹریکٹر کافی زیادہ ہے ٹریکٹر کا کیونکہ زور لگتا ہے ਇੱਥੋਂ ਕਿਨ ਕਪਾਹ ਵੇਂਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਥੱਲੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਇਹ ਕਪਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਪੇਵੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨਾ ਇਹ ਉਹ ਇਹ ਯਾਨੀ ਕਿ ਖਾਲੀ ਕਪਾਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਟੋਟਲ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹਦਾ ਹੈ।